فٹبال کلب خدابادان کا اسٹیج آگا واشاد کناش میں لکمی نتوار راستہ استبا گراؤنڈ چراؤ کے شاکر بڑوال پنجگور اربا مرچی کے شاندار میچ چار گیات رما گراؤنڈ آگا ریپریز ریپری ایسوسیشن پنجگور امین اللہ انجو ابراہیم برمان پیپا توفیل واحد اور دوئے ٹیمانی کپتان درمیان نمبر ٹاس ڈی ایف اے یوتھ پنجگور نوید یعقوب بلوچ موسی جا فٹبال کلب خدابادان کا تمام آؤ کے شاکر فٹبال فاول کیک بیٹے دادا کے کو پینالٹی ہے یہ نو واٹ ا ہٹ آروسی پروگرام آزمائشی میچ بی ایف اے پنجگور اور شہزادہ عظمت چاہنے لے والے خدابادان میچ ہے بات سے پر مقابلے تو واضح گول ہے بہتری حاصل بی ایف اے خدابادان کی بلوچستان عزت امام جناب قابل احترام امرہ مرکزی وا بلوچی کیا یہ آر سی پروگرام میں بچی گئی کیا آر سی پروگرام Thank you.
مہربانی تمہیں پرچی کی پروگرام ہے آسر بھی دربان ان شاء اللہ